बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इमरान खान साहब, मुनीस इलाही, चौधरी परवेज़ इलाही बहुत से लोगों से अब इत्मीनान के साथ पूछ सकते हैं, हुनराम है। इमरान खान ने जो कहा था वो कर दिखाया है। पंजाब असेंबली तहलील हो रही है। इस सिलसिले में गवर्नर को एडवाइस भेज दी गई है। 48 घंटे का वक्त है। गवर्नर बलीगुर रहमान, गवर्नर पंजाब, जिन्होंने कहा था एतमाद का वोट ले लिया। अब गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान इस पर बाकायदा मंजूरी देंगे, चिड़िया बिठाएंगे और ये अमल हो जाएगा। नहीं करते तो 48 घंटे और ये अमल हो जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली भी तहलील की जा रही है। इमरान खान ने जो कहा था वो करके दिखाया है, बार बार करके दिखाया है। क्या हुआ, कैसे हुआ, चौधरी परवेज़ इलाही के बारे में बहुत से लोग मुसलसल रो रहे थे। इनमें सहाफ़ी भी शामिल थे, तज्ज़ियाकार भी शामिल थे, बाकायदा पूरे न्यूज़ चैनल्स भी शामिल थे, सियासतदान भी शामिल थे। और उन सबको ये यकीन था कि चौधरी परवेज़ इलाही असेंबलियाँ तहलील नहीं करेंगे। हम सबको भी बड़ी हद तक ये डर मौजूद था, क्योंकि हमें ये लग रहा था कि ख़ास जगह से चौधरी परवेज़ इलाही साहब को कंट्रोल किया जा रहा है। लेकिन आफरीन है मुनीस इलाही पर, और उन्होंने अपने साथ चौधरी परवेज़ इलाही साहब को भी नहीं हिलने दिया। ये सब कुछ हुआ और अब पंजाब असेंबली तहलील की जा रही है। एक जबरदस्त सरप्राइज इमरान खान साहब को भी, खुशगवार सरप्राइज आज मिला। क्या कहानी है उसकी वो मैं आपको अभी कुछ देर में बताऊंगा। लेकिन नून लीग के पास अब एक बड़ा मौका है कि रुसवाई से बच जाए मुस्लिम लीग नून, मजीद जिल्लत से बच जाए। कैसे, इसके बारे में भी आपको बताते हैं। लेकिन आप एक बात याद रखिए कि शहबाज हुकूमत को 11 अप्रैल की तारीख थी जब शहबाज शरीफ वजारत उज़्मा के मनसब पर सवार हुए या गर्दनों पर सवार करवाए गए। तो 11 अप्रैल की उस तारीख से 11 दिसंबर की तारीख तक 9 महीने मुकम्मल हो गए। डिलीवरी का वक्त था, लेकिन हुकूमत कुछ कर नहीं सकी, बिल्कुल भी डिलीवर नहीं कर सकी। जब हुकूमत डिलीवरी नहीं दे सकी तो इमरान खान ने कहा ये लोग तो छोटी सी सर्जरी के चक्कर में पड़े हुए हैं। इमरान खान साहब ने बड़ा ऑपरेशन कर दिया है। ये बड़ा ऑपरेशन हो गया है। और इमरान खान साहब ने, जब देखें बड़ा ऑपरेशन होता है ना, तो कई दफ़ा ऐसी सिचुएशन हो जाती है कि किसी एक को बचाना पड़ता है। दो में से इमरान खान साहब ने असेंबली की कुर्बानी दे दी है, हुकूमत की कुर्बानी दे दी है। अवाम को इमरान खान साहब ने बचा लिया है, क्योंकि अवाम की गर्दनों पर जो लोग सवार करवाए गए थे वो अवाम के लिए क्या कर रहे थे, क्या डिलीवरी थी? जीरो। इन लोगों ने अपने मुकदमात खत्म करवाए। इनके अपने चहीते टॉक शॉक करते हुए बाकायदा तौर पर बताने लगे कि ये लोग तो अपने मुकदमात के लिए आए थे। नैब के मुकदमात, FIA के मुकदमात, जिस तरह से इन्होंने छुरा चलाया वो साफ तौर पर नजर आ रहा था। और जो कॉम्बिनेशन बनाया गया उस कॉम्बिनेशन के नतीजे में भी साफ तौर पर नजर आ रहा था कि किस तरह से ये लोग लाकर गर्दनों पर सवार करवाए गए और ये अवाम का खून चूस रहे थे। तो अब आपको नजर आ रहा है कि रियासत बचाने के दावे करने वाले किस कदर परेशान हैं। इमरान खान को कोई भी नहीं रोक सका है। आप देखिए कि अभी भी रोना जारी है। जियो न्यूज़ की ये तस्वीर देखिए, जियो न्यूज़ रो रहा है। जियो न्यूज़ कह रहा है जो तस्वीर है ये जाली है, ठीक है, नहीं है। जहां पर दस्तखत हैं, जहां पर तारीख है, वहां पर डबल है। ये सब कुछ हो रहा था। तो आप ताज़ा तस्वीर देख लीजिए। ये लेटर हेड पर है, लेटर हेड पर ये तस्वीर है। साफ सुथरी तहरीर है, साफ सुथरे दस्तखत हैं, साफ सुथरी तारीख है, तबीयत साफ कर दी है नियाजी ने। लेकिन आप अगर इसको गलत तस्वीर कह रहे हैं तो आपको एक और तस्वीर दिखाते हैं। ये तस्वीर देखिए। ये जो तस्वीर है ये इमरान खान साहब को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इन हालात में फौरी तौर पर हड़बोंग में घबरा कर, मैंने कहा था इमरान खान को ये बताया गया कि अगर आप आगे बढ़ेंगे अपने मंसूबे पर तो फिर आपको नताइज भुगतना होंगे। काम शुरू करने की कोशिश कर दी गई है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इमरान खान को तलबी का नोटिस दिया। 18 जनवरी को तलब करना था, लेकिन हड़बोंग में जारी किया गया नोटिस इमरान खान को इन लोगों ने 18 दिसंबर 2023 को तलबी का नोटिस भेज दिया। जो आप तस्वीर देख रहे हैं इसमें आप देख सकते हैं कि क्या कमाल इन लोगों की जानिब से किया गया है, किस तरह की हरकतें हुई हैं इन सब की जानिब से। नून लीग के लिए क्या मौका है, मैं आपको बताऊं। नून लीग के लिए मौका यह है कि इन्हें चाहिए कि पूरे पंजाब में नहीं, पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन करवा लें। सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन ना हो,
پورے پاکستان میں الیکشن ہوں گے, کہیں عزت بچ سکتی ہے. یہ لوگ جائیں عوام میں اور میاں نواز شریف صاحب آ جائیں, جیسا بھی ڈاکہ مزید مارنا ہے مار لیں, اور میاں نواز شریف صاحب آ جائیں اور آ کے انتخاب کر لیں اور دیکھ لیں, دو ہاتھ کر لیں عمران خان کے ساتھ. لیکن اگر یہ لوگ نہیں جاتے پورے پاکستان میں انتخاب میں, تو پھر کیا ہوگا؟ پھر ہوگا یہ کہ 65% پاکستان میں انتخاب کے بعد ہم دیکھیں گے یہ کہ کچھ اکتوبر کے آس پاس کسی وقت پورے پاکستان میں انتخابات ہو رہے ہوں گے. جب پورے پاکستان میں انتخابات ہو رہے ہوں گے تو خیبر پختونخوا میں عمران خان کی 2/3+ حکومت ہوگی, پنجاب میں عمران خان کی حکومت ہوگی, مضبوط تگڑی ٹکاؤ حکومت عمران خان کی. اور پھر یہ لوگ روئیں گے کہ عمران خان کے پاس یہاں حکومت ہے, اب ہم الیکشن میں کیسے جائیں؟ اس سے بہتر ہے کہ پورے پاکستان میں الیکشن میں جائیں. یہ موقع الیکشن کا ماحول بن رہا ہے. آپ انتخابات کے آپ اشتہارات تو دیکھیں, اخبارات میں, ٹیلی ویژن پر, سوشل میڈیا پر, تو آپ کو نظر آئے گا کہ الیکشن کا ماحول بن رہا ہے. یہ بھاگ بھی رہے ہیں اور تیاری بھی کر رہے ہیں. کوشش ہے کہ کسی طرح جان بچ جائے, لیکن جانتے ہیں کہ جان بچانا مشکل ہے. اس لیے یہ لوگ بھاگتے بھاگتے بھی اپنی کوششیں بھی کر رہے ہیں. ایک مجبور سی کیفیت میں عمران خان نے جو کہا تھا اپنی زبان کا پکا ہو کے, وہ ان کو کر کے دکھا دیا ہے. یہاں میں آپ سے اب عرض کروں کہ وہ لمحہ جب عمران خان کو ایک خوشگوار سرپرائز ملا, وہ لمحہ کیا تھا؟ ہوا یہ کہ عمران خان جب آج اپنی ٹیم کے ساتھ چودھری پرویز الہی کے ساتھ بیٹھے اور بات کرنے لگے, تو اس موقع پر پرویز خٹک صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ پہ فائنلی بات کر لیتے ہیں, اسمبلیوں کی تحلیل کی طرف ہم جا رہے ہیں. تو چودھری پرویز الہی صاحب نے کہا کہ نہیں, اب اگر میں اس وقت سیٹ ایڈجسٹمنٹ پہ بات کروں گا, میں اگر اس وقت بات کروں گا کہ کیا چاہیے مجھے, کتنا دیں گے آپ, اور اس وقت میں یہ بھاؤ تاؤ کروں گا, تو ایسا لگے گا میں بارگیننگ کروں, بہت گندی سچویشن ہو جائے گی. میں یہ نہیں چاہتا. لائیے اسمبلی تحلیل کرتے ہیں پہلے, اور یہ زبردست سرپرائز پاکستان تحریک انصاف کو چودھری پرویز الہی نے دیا. اور یہ وہ موقع ہوتا ہے جہاں آپ ون کر لیتے ہیں, دوسرے کا انتہائی بھرپور کانفیڈنس اور عمران خان صاحب کا ایک بھرپور اعتماد چودھری پرویز الہی صاحب نے اس موقع پر ون کر لیا. عمران خان صاحب نے یہ کر دیا ہے, مزید اس سے آگے بھی کر کے دکھائیں گے. لیکن آپ دیکھیے کہ ہوا کیا ہے عمران خان کے ساتھ. یہ جو تمام 13 جماعتیں ہیں ان کو دیکھ لیجئے, ان کے علاوہ آپ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دیکھ لیجئے, اس کے علاوہ آپ طاقتوروں کو دیکھ لیجئے. عمران خان کے خلاف تمام 15 اتحادی, اور ان کے اتحاد کے باوجود ایک عمران خان اپنی جماعت اور اس کے بندے بھی توڑے گئے. عمران خان صاحب نے ان سب کو ٹھا کر کے دکھا دیا ہے. اس سے کیا کیا نہیں کیا گیا. اس سے روس کے دورے پر دغا کی گئی, اس کے بندے توڑے گئے, اس کو ڈرایا گیا, اس کو دھمکایا گیا, ہاتھ پاؤں باندھ کر ڈال دیا گیا کہ جاؤ جاؤ کھیلو, اس تاریخ, اس مقام, اس وقت پر کھیلو, بغیر پیڈ کے, بغیر ہیلمٹ کے, بندھے ہاتھوں کے ساتھ جاؤ, جا کر چھکا لگا کر دکھاؤ. اور ڈال دیا گیا کہ جاؤ کھیل کے دکھاؤ. اور پھر اس کے صدارتی ریفرنس پر فیصلہ دیے بغیر یہ کہا گیا کہ جاؤ کھیلو, چھکا مار کے دکھاؤ. اس کو نکال کر اس کے مجرموں نے قانون بدلا, اپنی سزائیں ختم کر دی مجرموں نے خود. اس کے بندے پھر خریدے, پھر اسے پنجاب چھینا, اس کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کیا گیا, اس پر حملہ کر دیا گیا, اس کی جان لینے کی کوشش کی گئی, اس کے بدن میں گولیاں اتار دی گئیں. اس نے عوام میں جانے کے لیے اسمبلی توڑنے کا اعلان کیا, تو چیلنج کرنے والے جو کہتے تھے توڑ کے دکھاؤ اسمبلی, پورے پاکستان میں الیکشن ہو جائیں گے, وہ رونے لگے. اعتماد کا ووٹ مانگا گیا, اس کے بندے پھر توڑے گئے, پھر خریدے گئے, اور پھر بتایا گیا کہ ہم نے اس پر ریڈ لائن لگا دی ہے. اس کے پاس اب کچھ نہیں رکھا مگر اس نے ریڈ لائن مٹا دی, عوام نے ریڈ لائن مٹا دی. وہ اقتدار سے نکلا تو عوام نکلے, وہ پنجاب واپس لینے نکلا تو پھر نکلے, وہ 8 حلقوں سے کھڑا ہوا تو پھر نکلے, وہ لبرٹی سے چلا تو پھر نکلے, اس پہ گولی چلی تو پھر نکلے, وہ 26 نومبر کو نکلا تو پھر نکلے, اب وہ پھر نکلے گا, وہ پھر عوام میں نکلے گا. 3 ہفتے بعد رہی صحیح ریڈ لائن کو مٹانے کے لیے اس نے بتا دیا ہے کہ وہ آ رہا ہے, وہ پھر نکلے گا, ریڈ لائن مٹانا شروع کرے گا. اسے خطرہ ہے, اب اس کی جان کو پہلے سے زیادہ خطرہ ہے, اس کی سیاست کو خطرہ ہے. اس سے مقابلے پر ہار جانے والے اب اسے مقابلے سے باہر کرنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگائیں گے, کسی بھی طرح اسے راستے سے ہٹانا چاہیں گے. لیکن اب اسے عوام کے نکلنے کی پہلے سے زیادہ ضرورت ہے.
اب اس کے لیے پہلے سے زیادہ نکلنا ہوگا. اس کی کردار کشی ہو, اس کے خلاف نااہلی کا فیصلہ آئے, اسے راستے سے ہٹانے کی کوشش کی جائے تو نکلنا ہوگا. اسے راستے سے ہٹا کر سائڈ پر بٹھا دیا جائے تو اس کے کہنے پر اس کے لوگوں کے لیے نکلنا ہوگا, تاکہ جب آپ اس کے لیے نکلیں تو وہ پھر واپس دوبارہ میدان میں آ جائے آپ کے لیے, کیونکہ وہ بھاگا نہیں ہے. وہ چاہتا تو ڈیل کر سکتا تھا, وہ چاہتا تو بھاگ سکتا تھا, وہ چاہتا تو اپنے حق میں کالم لکھواتا اور کالم لکھوا کر کہتا اگر وہ مر گیا تو. وہ چاہتا تو اپنے حق میں چینل خرید کر مہم چلا سکتا تھا, وہ چاہتا تو کیا نہیں کر سکتا تھا. لیکن اس نے یہاں رہ کر تمام سازشوں کا مقابلہ کر کے ان کو شکست دے کر دکھائی ہے, کیونکہ وہ اپنے لوگوں کے درمیان رہنا, اپنے لوگوں کے لیے لڑنا چاہتا ہے, تو اس کے لوگوں کو اس کے لیے نکلنا ہوگا. اس کے خلاف ہونے والی سازشوں کو لوگوں کو خود ناکام بنانا ہوگا. یہ جو کراچی میں آپ کو نظر آیا ہے نا, وہ جو کل تک ایک دوسرے کو غدار کہتے تھے, وہ جو کل تک ایک دوسرے کو بے وفا کہتے تھے, وہ جو کل تک ایک دوسرے کو عوام کا دشمن کہتے تھے, را کا ایجنٹ کہتے تھے, پاکستان کا دشمن کہتے تھے, وہ ایک ہو گئے ہیں. تو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ وہ جو ایک ہوئے ہیں اور جو آپ کو آج محبت نظر آئی ہے, یہ جو محبت ہے یہ ان کا ہے کام. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.